بسم اللہ الرحمن الرحیم. اشتہار برائے خالی اسامیہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جی ہیں. کنڈکٹر ہے, نیب قاصد, چوکی دار, مالی اور آیا اور خاکروب کی یہ ویکنسیز ہیں. اس میں عمر کیا 18 سے 25 سال کی ہے اور کوالیفیکیشن جو ہے وہ مڈل پاس ہونا لازمی ہے. اس میں آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے زیر دستخطی کو 15/3/2021 تک آپ نے درخواستیں سمپل کاغذ پر دو عدد تصویر, تعلیمی اسناد اور ڈومیسائل قومی شناختی کارڈ کاپی کے ساتھ ارسال کر دینی ہیں, اور اصلی کاغذات آپ کے انٹرویو کے وقت چیک کیے جائیں گے. اعلیٰ دوران ٹیسٹ انٹرویو کے لیے مورخہ 30/3/2021 کو گورنمنٹ ہائی اسکول برائے گونگے بحر طلبہ طلبات چکوال میں صبح 9 بجے حاضر ہوں. اچھا, یہ چکوال میں ہیں ہوں گے اور ان کے آپ یہ اسکول کا میں نے نام پڑھ دیا ہے. اس میں آپ جائیں گے اور تمام ڈاکومنٹس آپ زیر دستخطی کو پہنچا دیں گے, اور چکوال کے یہ جو نا وہ اسپیشل ایجوکیشن میں کے تحت جو نہیں جو اسکول ہے گورنمنٹ ہائی اسکول برائے گونگے بہرے طلبہ و طلبات چکوال, وہاں پہ آپ نے یہ بھجوانے ہیں. اور چیف ایگزیکٹو آفیسر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی چکوال کو آپ نے یہ ماسک کا خیال رکھنا ہے اور تمام چیزیں اس میں ہیں. تو 3% مزدور کوٹا ہے اس میں مختص کی گیا ہے, 15% جو ہے خواتین کے لیے اور 5% اقلیتوں کے لیے مختص ہے. تو اس میں آپ اپلائی کریں, آپ نے جانے وغیرہ اپلائی کرائیں اور ہمیں اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں کیونکہ آنے والی ویڈیو آپ کے لیے مؤثر ثابت ہو سکتی ہیں. اسی طرح مجھے دیجیے اجازت. فی امان اللہ.